औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्ली वलीकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्साअ व फ़ी कुल्ली साअ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व आइनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अस्सलामु अलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने अल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ जुल्म की तलवार से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म पेश करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शायातीन की चालों, हरबों और गुमराहकुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakatumulauliya.com से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। इमाम ज़माना का वजूद कायनात के लिए क्यों लाजमी है? इमाम ज़माना की ग़ैबत की वजह क्या है? अल्लाह ने कुरान में कौन सा असूल बयान फरमाया है? अल्लाह ने आखिरी इमाम को गायब करके कौन कौन सी हुज्जत कायम की? ज़ुल्म वजह ग़ैबत आखिरुज़्ज़मान। वजूद इमाम आखिरुज़्ज़मान कायनात के लिए लाजमी है क्योंकि इमाम कायनात का नफ्स नातिक होता है, जिसके वजूद से आलमीन में हयात जारी है, क्योंकि उन्हीं के वजूद की बरक़ात आलमीन में नाजिल होती रहती है। अब ये जानना हर मुकल्लफ़ के ऊपर लाजमी है कि वो हिकमत ग़ैबत इमाम ज़मान का तारुफ़ अदना हासिल करे। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की ग़ैबत अंबिया कराम की ग़ैबतों की वजह आला है, क्योंकि अंबिया कराम अपने अपने दौर में गायब हुए हैं और लोगों से किनारा कशी इख्तियार की है। अल्लाह ताला ने अंबिया कराम से मीसाक़े नबूवत लिया हुआ है, जिसकी वजह से हर नबी पर ईमान लाना और नुसरत करना लाजमी है। अगर नुसरत को देखें तो मालूम होगा कि उसका मौका हर नबी को तभी फराहम किया जाएगा जब आखिरुज़्ज़मान की ग़ैबत ख़त्म होगी और आप ज़हूर फरमाएंगे, और यही इल्लत ग़ैबत अंबिया कराम है। लिहाजा इमाम का गायब होना अंबिया कराम की ग़ैबत के मिसल करार पाता है, क्योंकि इमाम हुज्जत उज़्मा व नेमत उला होता है। कुरान मजीद में सूरह रात की आयत 11 में इरशाद है, अल्लाह हरगिज़ ऐसा नहीं कि किसी कौम से अपनी दी हुई नेमत बदल दे जब तक कि वो खुद अपनी हालत को बदले और अपने अफ़ाल से कुफरान नेमत करके उसको ज़ाया कर दे। अल्लाह ताला ने कुरान में अपना असूल बयान फरमाया है और इस असूल के तहत वो निज़ाम हदायत चला रहा है और इमाम को अपनी मशीयत से गायब किया हुआ है। लोगों के लिए ग़ैबत के सबब को जानना ज़रूरी है और ग़ैबत की सबसे बड़ी वजह सरकशी और जुल्म जूर है, जिसका जिक्र बार बार पैगम्बर अकरम और मासूमीन ने अपनी अहादीस में किया है। क्योंकि जुल्म जूं जूं बढ़ता गया, निज़ाम अदल कम होता गया। अदल का कम होना जुल्म के पुर होने पर वैसे ही दलील है जैसे इमाम के गायब होने पर शैतानियत के गलबे का इज़हार साबित होता है। इमाम आखिरुज़्ज़मान ऐन अदल इलाही के वस्फ से मुतसिफ है और अल्लाह इमाम गायब को जब ज़हूर का इज़्न अता करेगा तो अदल बेनिकाब हो जाएगा और जुल्म का खात्मा होगा। नूर आफ़ताब विलायत जो गदीर में चमका, तब से जुल्म हर ज़माने के इमाम के सामने बरसरे पेकार रहा। लिहाजा आफ़ताब वलायत की रोशनी का फैज़ पूरी तरह जारी न हो सका कि जिस तरह अल्लाह चाहता है, और मशीयत इलाही अदल के नफाज के ज़रिए फैज़ व बरक़ात और इनामात रब्बी का नुज़ूल मुमकिन होगा। इसीलिए जब तक अदल ना हो तब तक हदायत कुल्ली एतबार से नफ़ा नहीं देती। अब अल्लाह पर लाजिम है कि अपनी हुज्जत को वक्त मालूम तक गायब कर दे, कि जिसकी मिसाल हज़रत नूह जैसी है कि आप जन्नत की आई हुई गुठलियों को बोते रहे और लकड़ियाँ इकट्ठी करके सफीना नजात तैयार करते रहे। कितने ही लोग इस अरसे में मुर्तद हो गए और इनकार हुज्जत करके ईमान से खारिज होते रहे। लिहाजा इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम वो ज़ात है कि जो गायब तो लोगों की सरकशी और कुफर की वजह से हुए, मगर आपका ज़हूर असल में अदालत इलाहिया का इज़हार है, जिस पर बातिल का खात्मा है, क्योंकि बिला अदल निफाज हक महाल है। हर ज़माने में मुसलमानों ने जंग व जदल के ज़रिए ज़माने की हुज्जतों को शहीद किया है, उसको तकलीफ़ें दी, मुसीबतों के पहाड़ उन पे तोड़े, हर तरह का जुल्म रवा रखा, और आखिरकार ऐसे मौके भी आए कि जब उनको जिंदा कैद रख कर बार बार जहर दिए गए और उनको शहीद कर दिया। तो क्या कोई इंसान ये सोच सकता है कि जब ज़माने में जुल्म अपनी इंतहा पर मौजूद है तो अगर अल्लाह इमाम ज़माना को गायब ना करता तो दुनिया की खिलाफत उन पे एक लम्हे की मोहलत दिए बगैर जिंदा ना छोड़ती। मगर अल्लाह ने ख़ास मसलहत के तहत अपनी हुज्जत को गायब कर दिया
اور زمانے کی مصیبتوں اور ظلم و جور سے بے نیاز کر کے پردہ غیبت میں محفوظ رکھا ہے، یعنی 11 امام شہید ہوئے ہیں اور اسلام کے بڑے بڑے علماء کرام اور درباری قاضیوں نے چند پیسوں کے عوض ان کے قتل کے فتوے جاری کیے ہیں۔ بس اللہ چاہتا ہے کہ جس طرح میرے 11 ہادیان برحق نے ظالموں کے ہاتھوں مصائب برداشت کر کے شہادت پائی ہے، میں اللہ اب کسی ظالم کو قدرت نہیں دیتا کہ امام آخر الزمان پر ظلم یا قتل کا ارتکاب کر سکے، اس لیے کہ اللہ کسی پر جبر کرنے کا قائل نہیں ہے، بلکہ ہر ایک کو اختیار عطا کرنا اس کے نظام عدل پر دلالت کرتا ہے۔ اگر وہ اس امت پر عذاب نازل کرنا چاہتا تو واقعہ کربلا سب سے بڑی وجہ قرار پاتا، مگر خداوند عالم کافروں میں سے مومن کو پیدا کرتا ہے تاکہ اپنی حجت کو تمام کرے۔ تو اب یہ ثابت ہوا کہ اللہ نے امام آخر الزمان کو غائب کر کے بہت سی حجتوں کو قائم کیا۔ اللہ نے اول امام کو ظلم سے محفوظ رکھا، دوئم اللہ نے انسانوں کو قیامت تک کے لیے مہلت دی، سوئم ظالم اور جابر کو اقتدار کا ملنا بھی حجت ہے، چہارم اس کی غیبت مومنین کے اوپر امتحان ہے، پنجم غیبت امام عدم نور الہی نہیں ہے بلکہ آپ کے وجود کا ظاہر نہ ہونا اللہ کی غیبت پر دلالت ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے کہ مومن وہ ہے جس کا غیبت پر ایمان ہے، پس اللہ غیبت کے ذریعے ظالموں کو مہلت دیتا ہے اور مومنین کی آزمائش لیتا ہے۔ اسی لیے قرآن مقدس میں ارشاد ہوتا ہے سورہ نحل آیت 61 میں، اگر خدا لوگوں کے گناہوں اور ان کے ظلم کا مواخذہ اور باز پرس کرتا تو ان کے گناہ اور ظلم اتنے ہیں کہ ان کی سزا میں ان کو بالکل تباہ و برباد کر دیتا اور ایک متنفس زمین پر باقی نہ چھوڑتا، لیکن وہ ایک میعاد تک کے لیے ان کو مہلت دیتا ہے، جس وقت وہ مہلت کی میعاد پوری ہو جائے گی اس وقت ان سے مواخذہ کرے گا اور پھر ایک گھڑی اس سے آگے پیچھے نہ ہو سکیں گے۔ اس آیت میں یہ ثابت ہے کہ اگر اللہ لوگوں کا مواخذہ کرے تو ایک نفس بھی زمین پر باقی نہ رہے، یعنی معلوم ہوا کہ وجود حجت زمین سے اٹھ جائے تو زمین اپنے اہلوں کے ساتھ برباد ہو جائے۔ لہٰذا امام کے ظاہری جسم کا غائب ہونا اور ان کے روحانی وجود کے عدم پر دلالت نہیں کرتا، اس لیے کہ امامت اور ولایت کے فیض کا تعلق بدن پر موقوف نہیں ہے بلکہ روح القدس پر قائم ہے۔ تو اگر ظاہر غائب ہو اور باطن حاضر رہ کر علم و ہدایت کے ذریعے عقلوں کو روشن کر رہا ہو تو یہ امامت کے ہونے پر دلالت کرتا ہے، اور یہ فیض حقیقتاً شیطانی ولایت کے ظلم سے بچا رہا ہے۔ جب آپ ظہور فرمائیں گے تو جب تک یہی فیض عدل کے قیام سے عالمین میں ظلم کے خاتمے کا باعث بن جائے گا۔ فقی مرحوم شیخ صدوق قدس سرا کتاب کمال الدین کی دوسری جلد کے صفحہ 372 پر اپنی سند کے ساتھ عبدالسلام صالح حروی سے نقل کرتے ہیں کہ اس نے کہا، دبل خزائی سے میں نے سنا، اس نے کہا میں نے حضرت امام رضا علیہ السلام کی خدمت میں قصیدہ سرائی کی۔ اس قصیدے کا مطلع یوں تھا، آیات الہی کے مدارس تلاوت کی آواز سے مخالفین کے ظلم و ستم کی وجہ سے خالی ہو گئے اور وحی کے نزول کی جگہ بیابان کی مانند ویران ہو گئی ہے۔ جب میں ان اشعار پر پہنچا، خروج امام لا محالہ خارج، مجھے امید ہے کہ ایسے امام کا ظہور اور قیام ناگزیر ہے اور وہ خروج کرے گا، وہ بنام خدا فراوان برکتوں سے قیام کرے گا تاکہ وہ ہمارے درمیان حق و باطل سے جدا کرے اور لوگوں کو نعمتوں اور عقوبتوں کا بدلہ دے۔ اس دوران حضرت امام رضا علیہ السلام نے سخت گریہ کیا، پھر انہوں نے اپنے اثر اقدس بلند کیا اور میری طرف رخ انور کر کے فرمایا، اے خدائی، یہ دو شعر روح القدس نے تیری زبان پر جاری کیے ہیں، کیا تمہیں خبر ہے کہ وہ امام کون ہے اور کب قیام کرے گا؟ میں نے عرض کی، نہیں میرے آقا، میں اس کے سوا کچھ نہیں جانتا ہوں کہ میں نے سنا آپ کے خاندان میں سے ایک امام ظہور کرے گا اور زمین کو ہر فساد سے پاک کر دے گا اور عدل و انصاف سے سرشار کر دے گا جس طرح وہ ظلم و ستم سے پر تھی۔ پھر حضرت نے فرمایا، اے دوبل، میرے بعد میرا بیٹا محمد علیہ السلام امام ہے، اس کے بعد اس کا بیٹا علی علیہ السلام امام ہوگا، اس کے بعد اس کا بیٹا حسن علیہ السلام امام ہوگا، اس کے بعد اس کا بیٹا حجت القائم علیہ السلام امام ہے کہ اس کے زمانہ غیبت میں اس کے انتظار میں رنج اٹھائیں اور اس کے ظہور کے زمانے میں اس کی اطاعت ہوگی۔ اگر دنیا کی زندگی کا ایک دن بھی باقی رہا تو اسی دن کو اللہ تعالیٰ اتنا طولانی کرے گا کہ وہ قیام کرے اور زمین کو عدل و انصاف سے پر کر دے جس طرح وہ ظلم و جور سے پر تھی۔ بہرحال وہ ظہور کب کرے گا یہ خبر دینا قبل از وقت ہے، حالانکہ اس کا وقت معین نہیں کیا جا سکتا۔
کیونکہ میرے والد گرامی موسیٰ ابن جعفر علیہ السلام نے اپنے والد سے میرے لیے حدیث بیان فرمائی ہے کہ پیغمبر اکرم سے سوال ہوا کہ آپ کی ذریت میں سے قائم کب قیام کرے گا، تو حضرت نے جواب دیا اس کی مثال روز قیامت کی سی ہے کہ خدا تعالیٰ کے علاوہ کوئی بھی اس کے وقت کو نہیں جانتا، اور اس وقت تو اللہ تعالیٰ ظاہر نہیں فرماتا مگر یہ گھڑی آسمانوں اور زمین پر گرا ہے، اس کا تمہاری طرف آنا ناگہانی ہوگا۔ جب ہماری سرکار حجت القائم کا ظہور پر نور ہوگا تو اس وقت تمام ظالمین، فاسقین، مشرکین اور منافقین اپنے فسق و فجور سمیت نابود ہو جائیں گے، اور تمام کائنات میں صرف ایک دین اسلام رائج ہوگا۔ دعا ہے کہ وہ دن جلد آ جائے جب یہ زمین ظلم اور ظالمین سے مکمل طور پر پاک ہو جائے۔ آمین یا رب العالمین۔